على الآيات والذكر وفي فيض من العطر هنا رمضان مدرسة تنير مآثر الفكر على الآيات والذكر وفي فيض من العطر هنا رمضان مدرسة تنير مآثر Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh wa maghfiratuh. Program Aadaab Zindagi mein aap sabhi ka khair maqdam hai. Nazreen, rozmarrah ki zindagi mein hum bahut se umur ko ye samajh kar nazarandaz kar dete hain ki ye to mamooli si baat hai. In choti dikhne wali magar ahem baaton ka naam Aadaab Zindagi hai. BBN Channel aapki khidmat mein pesh karte hain آداب زندگی قرآن و سنت کی روشنی میں جس کے تحت مختلف موضوعات کا سلسلہ جاری رہے گا تو آئیے دیکھتے ہیں آج کا موضوع الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين وعلى من أحبهم وتبعهم بإحسان إلى يوم الدين محترم ناظرین السلام عليكم ورحمة الله وبركاته آج ہم انسان کے لباس اور اس کے پہننے کے کپڑوں کے متعلق احادیث پاک اور قرآن پاک کی چند آیات کی روشنی میں کچھ وضاحت کرنا چاہیں گے اللہ تعالیٰ پہننے کے متعلق قرآن پاک میں ارشاد فرماتا ہے خذو زینتکم عند کل مسجد اس کا معنی ہے کہ اے لوگو اے ایمان والو جب بھی تمہیں مسجد آنا ہے یا نماز پڑھنی ہے تو اپنی زینت اختیار کرو اس آیت پاک میں زینت کا معنی لباس لیا گیا ہے چونکہ نماز میں لباس مرد کے لیے خاص طور پر ناف سے لے کر گھٹنوں تک چھپانا فرض ہے لباس کے طور پر اور خواتین کے لیے ان کا چہرہ دو ہاتھ اور دو قدم اس کے سوا سارا بدن ان کے لیے چھپانا فرض ہے تو اس آیت پاک میں لباس کی تعلیم دی گئی ہے اور لباس کے متعلق بتایا گیا کہ مسجد میں اور خاص طور پر حالت نماز میں ہر ایک مومن بندے کو مومن بندی کو زینت اختیار کرنی چاہیے اور وہ زینت لباس ہے لباس انسان کی خاصیت ہے انسان کے سوا دیگر حیوانات اور مخلوقات ان کو لباس سے کوئی تعلق نہیں ہے تو اسی لیے لباس حقیقت میں کیا ہوتا ہے یہ انسان ہی جان سکتا ہے اور اس دنیا میں کامل ترین انسان انسانیت دراصل اللہ تعالیٰ کی ایک بڑی نعمت ہے اور اللہ تعالیٰ کی طرف سے دی گئی بندے کو ایک خلافت ہے نیابت ہے تو اس دنیا میں سب سے بہترین انسان اور کامل ترین انسان ہمارے آقا رحمت للعالمین صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات پاک ہے تو اب ظاہر ہے کہ انسان کو کس طرح کے لباس کی ضرورت ہے یہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم ہی بتا سکتے ہیں تو اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے لباس کا جو طریقہ بیان فرمایا اور لباس کے لیے جو وضاحت فرمائی انشاءاللہ تعالی وہ احادیث پاک کی روشنی میں ہم آپ کی خدمت میں رکھیں گے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے سب سے پہلے
لباس کے متعلق اس کی کوئی صفت وغیرہ بیان کیے بغیر یہ ارشاد فرماتے ہیں کہ اے امتی تو جو چاہے کھا جو چاہے پہن، یعنی جائز امور، جب تک کہ اس میں دو باتیں نہ ہوں، اسراف اور تکبر، اسراف یعنی فضول خرچی اور تکبر گھمنڈی، یہ دو باتیں جب تک کہ انسان کے لباس میں شامل نہ ہو، کھانے پینے میں شامل نہ ہو، پہننے میں شامل نہ ہو، جائز طریقے سے جو چاہے پہن سکتا ہے، جو چاہے استعمال کر سکتا ہے۔ یہاں ایک اجمالی طور پر، اختصار کے طور پر لباس کی حالت اور کیفیت کو بیان کیا گیا۔ اب اس کی تفصیلات دیگر احادیث پاک میں ہمیں ملتی ہیں۔ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک اور حدیث میں فرمایا کہ لوگوں، کھاؤ پیو صدقہ کرو اور پہنو، کھانے پینے، صدقہ کرنے اور پہننے، چار باتوں کا حکم فرمایا، ارشاد فرمایا، جب تک کہ اسراف اور تکبر کی آمیزش نہ ہو، جب تک کہ تکبر اور اسراف اس میں شامل نہ ہو، تب تک جو چیزیں جائز ہیں وہ کھا سکتے ہیں، صدقہ کسی بھی طریقے سے دے سکتے ہیں اور لباس کسی بھی انداز کا پہن سکتے ہیں جو کہ وہ جائز ہو، جس کا چھپانا پہننا فرض ہے یا سنت سے جس کا جو طریقہ ثابت ہے، لیکن اس میں اسراف اور تکبر نہیں ہونا چاہیے۔ اور ایک حدیث پاک میں آتا ہے کہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے خاص طور پر لباس میں تکبر کو پسند نہیں فرمایا، کیونکہ تکبر انسان کو دوزخ کی طرف، نافرمانی کی طرف لے جاتا ہے۔ اور اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کس طرح کا لباس زیبتن شریف فرماتے تھے، کیسا لباس اللہ کے حبیب پہنتے تھے، اس کے متعلق حدیث پاک میں آتا ہے۔ حضرت جابر بن سمورہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ میں نے چاندی رات میں حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھا کہ اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم سرخ لباس یعنی چادر مبارک، سرخ لباس زیبتن فرمائے ہوئے ہیں، اور یہ سرخ سے مراد یعنی لال سے مراد پوری لال نہیں ہے، بلکہ ایسا لباس تو کسی اور رنگ کا تھا لیکن اس میں جو دھاریاں اور لکیریں تھیں وہ لال رنگ کی تھی۔ تو لال دھاریوں والی چادر اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کو اوڑھے ہوئے اور اس کو زیبتن شریف فرمائے ہوئے دیکھا۔ حضرت جابر فرماتے ہیں کہ اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم اتنے حسین اور ایسے خوبرو نظر آ رہے تھے کہ چاندنی رات میں کبھی میں چاند کو دیکھتا اور کبھی حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے حسن و جمال کی طرف دیکھتا۔ اور آگے دوسری روایت میں آتا ہے کہ خدا کی قسم، حبیب پاک کا چہرہ انور چاند سے بھی زیادہ منور مجھے نظر آیا، چاند سے بھی زیادہ روشن نظر آیا۔ تو اس حدیث پاک میں یہ بتایا گیا کہ اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کس طرح کا، کس رنگ کا لباس پہنتے تھے۔ تو حاضرین، رنگ کی جب بات آئی ہے تو اس کے ساتھ یہ بھی وضاحت ہو جائے کہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو سب سے زیادہ پسندیدہ رنگ سفید ہے، اور سفید اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کو پسند، اس کے بعد دوسرے درجے میں سبز رنگ کا لباس بھی یعنی ہرے رنگ کا لباس بھی حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے استعمال فرمایا ہے۔ البتہ پورے طور پر لال رنگ کا لباس، سرخ جسے کہتے ہیں، پورے طور پر لال رنگ کا لباس استعمال کرنا مکروہ قرار دیا گیا۔ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے جو چادر زیبتن فرمائی تھی یا جو لباس مبارک زیبتن شریف فرمایا تھا وہ لال رنگ کا نہیں تھا، لال دھاریاں اس پر موجود تھی۔ اور ایک حدیث پاک میں آتا ہے، ام المؤمنین حضرت سیدتنا عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کے پاس چند صحابہ اکرام گئے، حضرت ابو بردہ رضی اللہ تعالیٰ تو فرماتی ہیں کہ ام المؤمنین رضی اللہ تعالیٰ عنہا ایک ایسی کملی مبارک نکالی جسے پیون لگے ہوئے تھے، اور ایک موٹا تہبند شریف نکالا جسے ہم لنگی کہہ سکتے ہیں۔ تو یہ موٹا ایک تہبند شریف نکالا اور ایک کملی مبارک جس پر پیون لگی ہوئی تھی، یہ دو لباس حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نکالی اور ان صحابہ اکرام کو بتا کر یہ فرمانے لگی کہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم جس وقت اس دنیا سے تشریف لے گئے یہی لباس آپ کے بدن مبارک پر تھا۔ تو آپ اندازہ کیجئے کہ اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم آخری وقت میں بھی جو لباس زیبتن شریف فرمائے تھے وہ پیوند لگی ہوئی کملی مبارک تھی۔ اب سادگی پر قربان جائیے ہمارے آقا کی
کہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم تو دو جہاں کے مالک ہیں، دو جہاں کے بادشاہ ہیں، اللہ تعالیٰ نے آپ کو زمین و آسمان کا اختیار عطا فرمایا، خود آپ کا نام مبارک مختار ہے، مختار کا معنی صاحب اختیار، تو اللہ تعالیٰ نے آپ کے اختیار کے لیے کوئی قید نہیں بتائی کہیں قرآن و حدیث پاک میں، تو ایسے صاحب اختیار نبی کہ جن کے متعلق روایات میں آتا ہے کہ حضور جہاں جہاں تشریف لے جاتے زمین کے اندر سے سونے کے پہاڑ بھی ساتھ چلنے لگتے اور یہ عرض کرتے کہ حضور ہمیں لیجئے، ہمیں اختیار کیجئے، حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم یہ فرماتے صحابہ اکرام کو کہ میں دیکھ رہا ہوں کہ یہ پہاڑ بھی میرے ساتھ سونے کے چل رہے ہیں، مگر مجھے یہ بات پسند ہے کہ میں ایک دن کھانا کھاؤں اور اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کروں، دوسرے دن میں بھوکا رہوں تاکہ اللہ کی دی ہوئی اس نعمت پر صبر کروں۔ تو ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم اتنا اختیار رکھنے کے باوجود بھی لباس ایسا زیبتن فرماتے تھے کہ کملی مبارک پر بھی پیوند تھے۔ حاضرین غور کیجئے کہ اب اس زمانے کے عامیانہ زندگی گزارنے والے، معمولی سی کمائی رکھنے والے لوگ اچھے سے اچھے لباس، بہترین سے بہترین لباس کے پیچھے اپنی دولت کیوں خرچ کر دیتے ہیں؟ کیا سادہ لباس انسان کے لیے اس کی شرافت کے خلاف ہوتا ہے یا اس کی عزت کے خلاف ہوتا ہے؟ حقیقت تو یہ ہے کہ سادہ لباس میں جو عزت اور وقار ہے وہ کسی طرح کے لباس میں نہیں پایا جاتا۔ تو ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے سادگی والا لباس اختیار فرمایا اور اتنا سادہ، اتنا سادہ کہ اگر کسی آپ کے قمیص مبارک پر یا کملی مبارک پر کسی قسم کے پرانا پن آ جاتا تو اللہ کے بھی اس پہ پیون لگاتے مگر اس کو بدلتے نہیں تھے، جیسا آج ہمارے پاس ہر تھوڑے دن میں لباس بدلنے کا مزاج ہے۔ حاضرین حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو سادگی والی زندگی پسند ہے اور سادہ لباس زیادہ پسند ہے۔ اور دوسری حدیث پاک میں آتا ہے، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ راوی ہیں، فرماتے ہیں کہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ایک شخص تکبر کے طور پر اپنی تہبن گھسیٹتے ہوئے زمین پر اتراتے چل رہا تھا۔ یہ پرانے زمانے میں یہ طریقہ تھا لوگوں کا کہ وہ لباس جھاڑنے اور لباس کو ٹخنوں کے نیچے رکھنے کو اپنے لیے بڑی عزت اور اپنے لیے بڑی شان سمجھتے تھے، اور یہ دور پرانے زمانے کا ہی نہیں ہے، آج بھی ہم دیکھتے ہیں کہ ٹخنوں کے اوپر لباس پہننے والے کو لوگ بڑی عجیب سی نکاح سے دیکھتے ہیں اور ٹخنوں کے نیچے لباس پہننے کو فیشن سمجھا جاتا ہے، عزت سمجھا جاتا ہے۔ اگر مان لو کہ کچھ دیر کے لیے کوئی آدمی اپنا پائجامہ یا پھر اپنا پینٹ یا پھر اپنی تہبند وغیرہ ٹخنوں کے اوپر باندھ لے تو لوگ اسے بڑی عجیب نگاہ سے دیکھتے ہیں، تعجب کرنے لگتے ہیں کہ یہ بھی کوئی طریقہ ہے لباس پہننے کا۔ غور کرنا چاہیے کہ لباس پہننے کا طریقہ تو یہی ہے جو حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا ہے۔ تو جو تکبر کے طور پر زمین پر اتراتے ہوئے اپنا دامن گھسیٹتے ہوئے چلتا تھا، اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، رب تعالیٰ نے اسے زمین کے اندر دھسا دیا اور ایسا دھسایا کہ وہ قیامت تک زمین کے اندر دھستا رہے گا اور قیامت کے دن اسے اٹھایا جائے گا متکبر لوگوں کے ساتھ، یعنی فرعون، حامان، شداد وغیرہ کے ساتھ اس آدمی کو اٹھایا جائے گا۔ تو ٹخنوں کے نیچے لباس پہننا یا لباس جھاڑنا کتنا برا عیب ہے اور کتنا بڑا گناہ ہے، اس بات سے، اس حدیث پاک سے ہمیں اس کا اندازہ ہو جاتا ہے۔ اور ایک حدیث پاک میں آتا ہے کہ جو ٹخنوں کے نیچے لباس پہنتا ہے اللہ تعالیٰ اس پر اپنی رحمت کی نظر بھی نہیں ڈالتا، تو رب تعالیٰ کی رحمت کی نظر سے وہ آدمی محروم ہو جاتا ہے جو اپنا لباس ٹخنوں کے نیچے پہنتا ہے۔ حاضرین حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ٹخنوں کے نیچے لباس پہننے والوں کے متعلق یہ بھی فرمایا کہ جو حصہ ٹخنوں کے نیچے تہبند کا موجود ہے وہ حصہ بدن کا دوزخ میں ڈال دیا جائے گا، وہ آگ کے لائق ہے، اسے بخشا نہیں جائے گا۔ تو اتنی سخت وعیدیں آئی ہیں، اسی لیے علماء اکرام یہ فرماتے ہیں کہ ٹخنوں کے نیچے لباس پہننا حرام ہے۔ البتہ بعض حضرات ایسے ہوتے ہیں کہ ان کے پاس تکبر نہیں ہوتا یا کوئی اور عذر ہوتا ہے، جیسا کہ حضرت سیدنا ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے متعلق آتا ہے، جب حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ٹخنوں کے نیچے لباس پہننے کے بارے میں یہ وضاحت فرمائی تو صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ عرض کرتے ہیں کہ حضور، میرا تہبند پھسل جاتا ہے اور لٹک جاتا ہے، ٹخنوں کے نیچے تک پہنچ جاتا ہے، میں اسے سنبھال نہیں پاتا، میں کیا کر سکتا ہوں؟ تو اللہ کے حبیب نے فرمایا کہ ابو بکر، آپ ان لوگوں میں سے نہیں ہیں
جو تکبر کے طور پر اپنا دامن گھسیٹتے ہیں یا پھر ٹخنوں کے نیچے لباس پہنتے ہیں، اللہ تعالیٰ نے آپ کو تکبر سے دور رکھا ہے۔ تو پتہ چلا کہ اگر واقعتاً کسی آدمی کے دل میں تکبر نہیں ہے، کسی اور وجہ سے اگر ٹخنوں کے نیچے ایسا لباس ہو جاتا ہے، تو پھر اس شخص کے لیے یہ وعید نہیں ہے اور اس طرح کی تنبیہ اس کے لیے نہیں کی گئی ہے۔ لباس کے متعلق کہ انسان کا لباس خاص طور پر صاف ستھرا ہونا چاہیے۔ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم صاف ستھری زندگی کو پسند فرماتے ہیں، اسی لیے مومن بندے کو بھی چاہیے کہ وہ صاف ستھری زندگی اختیار کرے۔ چنانچہ حدیث پاک میں آتا ہے، حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ لوگوں، سفید کپڑے پہنو اور زیادہ پاک اور ستھرے کپڑے پہنو، اور اپنے مردوں کو سفید اور پاک لباس میں ہی، پاک کفن میں ہی دفناؤ۔ تو سفید لباس حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو سب سے زیادہ پسند ہے، اسی لیے اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے امتیوں کو بھی سفید لباس پہننے کی تعلیم عطا فرمائی، اور ساتھ ہی ساتھ کفن کے لیے بھی سفید لباس کا انتخاب کیا۔ اب غور کریں کہ آج مسلمان زندگی پر رنگ برنگی لباس پہنتے ہیں۔ ویسے رنگ برنگی لباس پہننا منع نہیں ہے، پسندیدہ، لیکن سفید لباس ہے۔ تو زیادہ سے زیادہ ہمیں چاہیے کہ ہم سفید لباس کی طرف توجہ دیں، کیونکہ اس میں عزت ہوتی ہے، شان ہوتی ہے، وقار ہوتا ہے، اور اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ادا ہوتی ہے۔ تو لوگ زندگی پر رنگ برنگی لباس پہنتے ہیں، مگر جب دنیا سے جاتے ہیں تو انہیں آخر کار سفید لباس میں، یعنی سفید کفن میں ہی دفنایا جاتا ہے، اور سفید لباس کا ہی انہیں کفن دیا جاتا ہے۔ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے لباس مبارک کے متعلق یہ بھی ایک روایت میں آتا ہے کہ اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم پتلا اور تنگ لباس پسند نہیں فرماتے تھے۔ اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کو ڈھیلا اور ایسا لباس کہ جو بدن کی نزاکت کو بتاتا نہ ہو یا بدن کے حصے کو ظاہر نہ کرتا ہو، ایسا لباس اللہ کے حبیب کو پسند ہے۔ تو چنانچہ تنگ اور پتلا لباس پسندیدہ نہیں ہے، خاص طور پر خواتین کے لیے، عورتوں کے لیے۔ حاضرین، اب خواتین اور عورتوں کے لباس کی جب بات آتی ہے تو افسوس کی بات یہ ہے کہ ایک مرد کے لیے کم از کم ناف سے لے کر گھٹنوں تک چھپانا ہر صورت میں فرض ہے، اور اس کے علاوہ پورا لباس ایک مومن مرد کا کیسا ہونا چاہیے ہم ابھی آگے بتائیں گے۔ لیکن عورتوں کے لیے، خواتین کے لیے یہ ہے کہ عورت سارا کا سارا، اس کا جسم، ساری اس کے عضو کا ہر حصہ عورت ہے، عورت یعنی چھپانے کے قابل ہے۔ عورت کو عورت اس لیے کہتے ہیں کہ وہ چھپانے کے قابل ہوتی ہے۔ عربی زبان میں عورت کا مطلب ہے جس کو چھپانا ضروری ہے۔ تو خاتون کو عورت اس لیے کہا جاتا ہے کہ اس کو چھپانا اسلام میں ضروری قرار دیا گیا ہے، اور دنیا کا ایک دستور بھی ہے، انسانیت کا ایک تقاضا بھی ہے کہ جو چیز قیمتی ہوتی ہے اسے چھپایا جاتا ہے۔ چنانچہ ہم دیکھتے ہیں کہ لوگ اپنی دولت، اپنا زر اور اپنی زمین اور اپنا زیور، زر، زمین اور زیور لوگوں پر ظاہر نہیں کرتے، یعنی دولت بھی نہیں بتاتے، اور ان کے پاس زمین کیا ہے وہ بھی لوگوں پہ ظاہر نہیں کرتے، اور ان کے پاس کیا سونا چاندی زیور ہے وہ بھی ظاہر نہیں کرتے، کیونکہ قیمتی چیزیں سب پہ ظاہر نہیں کی جاتی۔ تو اب آپ غور کیجئے کہ ایک مومن مرد کے لیے اس کی ماں، اس کی بہن، اس کی بیوی اور اس کے رشتہ دار خواتین سے بڑھ کر کون زیادہ قیمتی ہو سکتا ہے؟ تو جو چیز زیادہ قیمتی ہوتی ہے وہ چھپائی جاتی ہے۔ اسلام میں عورت کا بڑا مقام ہے، اسلام میں عورت کو بڑی عزت دی گئی ہے، اسلام میں عورت بڑی قیمتی ہے، اسی لیے اس کو چھپانے کا حکم دیا گیا ہے۔ تو یہ عورتوں کے لیے پردے کا جو حکم ہے یا حجاب کا جو حکم ہے، یہ ان کی قید کے لیے نہیں ہے، بلکہ لوگوں کی قید سے چھڑانے کے لیے ہے۔ کیونکہ ایک عورت جب حجاب میں آتی ہے تو ساری دنیا کی نظروں کے قید سے آزاد ہو کر اپنے باپ، بھائی، شوہر کی قید میں رہتی ہے۔ تو اسلام سب کی، دنیا بھر کی قید سے چھڑا کر اس کے چاہنے والے لوگوں کی قید میں حفاظت کے لیے رکھتا ہے، اس لیے عورت کو حجاب اور پردے کا حکم دیا گیا۔ بہرحال حدیث پاک میں آتا ہے، اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں ایک خاتون آئی اور ان کے بدن پر پتلا کپڑا اور پتلا لباس تھا۔ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے منہ پھیر لیا اور اس کے بعد فرمایا کہ کسی بالغ عورت کے لیے یہ ہرگز جائز نہیں ہے کہ اس کے بدن کا کوئی حصہ، بدن کی حصے کی کوئی نزاکت بھی چھلکتی ہو
یا بدن کا کوئی حصہ بھی ظاہر ہوتا ہو چھپانا اس کے لیے ضروری ہے، اور فرمایا سوائے اس کے چہرے کے اور اس کے ہاتھوں کے اس کے قدموں کے سوا۔ اور چہرہ، ہاتھ، قدم، یہ بھی عورت کے لیے پردے میں شامل ان لوگوں کے لیے نہیں ہے جو اس کے لیے اجنبی نہ ہو اور اس کے محرم ہوں، جیسے باپ، چچا، بھائی، شوہر وغیرہ۔ تو ان لوگوں کے لیے، ان لوگوں کے سامنے کوئی بھی خاتون، یعنی ایک بیٹی اپنے باپ کے پاس، ایک بیوی اپنے شوہر کے پاس، اور بہن اپنے بھائی کے پاس، اور بھتیجی اپنے چچا کے پاس، بھانجی اپنے ماموں کے پاس، اس صورت میں حاضر ہو سکتی ہے کہ اس کا چہرہ، اس کے ہاتھ، اس کے قدم نظر آئے، قدم کا حصہ نظر آئے، یہ ممکن ہے۔ باقی اجنبی کسی آدمی کے سامنے چہرہ بھی ظاہر کرنا حرام ہے۔ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کے پاس ایک کمسن لڑکی آئی، اور جب حفصہ بنت عبد الرحمن، جو آپ کی بھانجی تھی، تو حضرت حفصہ بنت عبد الرحمن حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس آئی، تو دیکھا آپ نے کہ ان کے سر پر پتلا دوپٹہ ہے، اوڑھنی پتلی ہے، تو آپ وہ اوڑھنی ان کے سر سے نکالتی ہیں اور اسے پھاڑ کر پھینک دیتی ہیں، پھر ایک موٹا دوپٹہ انہیں دیتی ہیں اور فرماتی ہیں کہ اوڑھنا ہے تو اس طرح کی اوڑھنی اوڑھو۔ تو غور کریں کہ بچوں کی تربیت بچپن سے کرنی چاہیے۔ آج ہمارے معاشرے میں ہمارے بہن، ہماری مائیں وغیرہ یہ سمجھتی ہے کہ بچے ہیں، بچوں کو کیسا بھی لباس پہنا دیجیے، اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا، جب بڑے ہو جائیں گے تو ان کی سمجھا دیں گے۔ افسوس کی بات ہے کہ ٹہنی جب تک کہ کمزور ہو، ٹہنی جب تک کہ نازک ہو، اس کو جس طریقے سے چاہے موڑا جا سکتا ہے، اور وہی ٹہنی جب تناور درخت ہو جائے یا موٹی شاخ ہو جائے تو پھر اسے موڑنا مشکل ہو جاتا ہے۔ اسی لیے بچپن ہی سے بچوں کی تربیت اسلامی طور طریقے کے مطابق کرنی چاہیے، اور بچیوں کو یہ بتانا چاہیے کہ وہ عورت ہے اور اسے ہر صورت میں چھپے ہوئے رہنا ہے، کیونکہ قیمتی چیزیں چھپی ہوئی رہتی ہیں۔ تو حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنی بھانجی کے ساتھ یہ معاملہ فرمایا کہ ان کے، اگرچہ کہ وہ کمسن تھی، ان کے سر پر جو دوپٹہ پتلا تھا اسے نکال کر پھاڑ کر پھینک دیا۔ پھاڑ کر پھینکنا یہ بتا رہا ہے کہ آپ اپنی ناراضی کو ظاہر کرنا چاہتے تھے۔ تو ظاہر ہے کہ بچوں کو بچپن سے اگر اپنے بڑوں کی ناراضی ظاہر ہو جائے تو وہ اس کام سے پرہیز کرتے ہیں۔ تو اس طریقے سے آپ نے اسے پھاڑ کر پھینک دیا، کسی اور طریقے سے، کسی اور جگہ استعمال کرنے کے لیے باقی نہیں رکھا۔ حاضرین، اسی طرح یہ خواتین کے لباس سے متعلق چند باتیں تھیں جو ابھی دو حدیث پاک میں آپ کے گوشے گزار کی گئی۔ اس کے علاوہ لباس میں، لباس میں امامہ بھی شامل ہے۔ امامہ یعنی وہ لباس اور وہ دستار جو ایک مومن اپنے سر پہ باندھتا ہے، یہ سمجھ کر کے یہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت مبارکہ ہے۔ امامہ باندھنا ہر ایک مسلمان کے لیے سنت ہے، بلکہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اے لوگوں، امام اہل عرب کی شان ہے اور اہل عرب کے تاج ہیں، جب یہ تاج ان کے سر سے اتارے جائیں گے تو ان کی حکومت ختم ہو جائے گی۔ تو لہٰذا مومنین کو چاہیے کہ وہ اپنا تاج اپنے سر پہ سجائے رکھے، جو در حقیقت ایک سنت نبوی ہے۔ ویسے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم امامہ شریف جو باندھا کرتے تھے، اس کی لمبائی کے متعلق کتنے گز ہونا چاہیے، فقہاء کرام نے مختلف باتیں بیان فرمائی۔ ان میں سے ایک اہم ترین بات یہ ہے کہ کم از کم 11 گز والا امامہ ہونا چاہیے، جو دستار سر پہ باندھی جائے 11 گز کا ہو، جو اس میٹر وغیرہ کے حساب سے تقریباً 5.5 میٹر ہوتا ہے۔ تو اتنی لمبی مقدار میں امامہ باندھنا سنت نبوی ہے۔ اس سے کم چھوٹا بھی اگر باندھا جائے تو امامہ تو ہو جائے گا، لیکن امامے کی جو سنت 11 گز ہے وہ ادا نہیں ہوگی۔ تو حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اے لوگوں، امامہ باندھنا اختیار کرو، یہ فرشتوں کا نشان ہے۔ تو امامہ فرشتوں کا نشان ہے، مطلب فرشتہ صفت آدمی امامہ باندھتے ہیں۔ تو یا پھر یہ کہ امامہ جو باندھتا ہے، امامے کی برکت سے وہ فرشتہ عادت ہو جاتا ہے، فرشتہ صفت ہو جاتا ہے۔ یعنی برا آدمی بھی اگر امامہ باندھ لیتا ہے تو امامے کی برکت سے اس کے اندر فرشتوں کے صفات پیدا ہو جاتے ہیں۔ تو سرکار نے فرمایا کہ امامہ باندھو، یہ فرشتوں کا طریقہ ہے، فرشتوں کا نشان ہے، اور پیٹھ کے پیچھے بھی اس کا کچھ حصہ چھوڑ دو۔ تو پیٹھ کے پیچھے جو حصہ امامے کا چھوڑ دیا جاتا ہے اس کو شملہ کہتے ہیں، اور ہم بول چال میں شملہ کہتے ہیں۔ تو پیٹھ کے پیچھے جو حصہ چھوڑ دیا جائے وہ بھی سنت ہے،
اور جو سر پہ باندھا جاتا ہے وہ جملے کا نام امامہ ہے. اور حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بھی فرمایا کہ لوگوں اپنے سر پہ ٹوپی اور اس پہ دستار یعنی امامے باندھ لیا کرو, مشرکوں کے خلاف کرو. یعنی مشرک بھی امامہ باندھتے ہیں مگر ان کے اماموں کے اندر ٹوپی نہیں ہوتی. مومن اور مشرک کے درمیان امامہ باندھنے کا فرق یہ ہے کہ وہ سر پہ ٹوپی رکھ کر, ٹوپی پہن کر اس کے اوپر امامہ باندھے. لباس کی من جملہ سنتوں میں یہ بھی ایک سنت بتائی گئی کہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم قمیص مبارک زیبتن فرماتے تھے, اور اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم جبا بھی زیبتن فرماتے تھے, اور کبھی اللہ کے حبیب کملی مبارک یعنی چادر بھی اوڑھ لیا کرتے تھے. تو یہ تین طرح کے لباس پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات طیبہ میں, آپ کی مبارک زندگی میں ہمیں ملتے ہیں. تو تین طرح کے لباس, ایک تو چادر, وہ چادر جو ایک کمر پر باندھی جائے جو دوسری بدن کے اوپر والے حصے پر اڑی جائے, یہ بھی ایک لباس ہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا. دوسرا, اللہ کے حبیب تہبند شریف باندھتے تھے اور اس کے اوپر جبہ مبارک پہنتے تھے جسے آج کل کی زبان میں توپ کہتے ہیں. تیسرا لباس, حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم تہبند شریف باندھتے تھے اور اس کے اوپر قمیص مبارک پہنتے تھے. سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے جبہ مبارک اور قمیص مبارک کی آستین ایک بالش چوڑی ہوتی تھی اور آستین کی لمبائی اتنی ہوتی تھی کہ حضور کی کلائی کے قریب ہوتی تھی. کلائی کا کچھ حصہ بھی اللہ کے حبیب کا چھپ جاتا تھا. تو آستین پورے ہونا یہ سنت ہے. آستین کوہنیوں تک ہونا یا اس سے چھوٹے ہونا یا اس سے کچھ بڑے ہونا یہ خلاف سنت ہے. تو سنت کے مطابق آستین یہ ہے کہ کلائیوں تک آستین لمبی ہو اور چوڑی آستین ہونی چاہیے, تنگ آستین نہیں ہونی چاہیے. فی زمانہ ہم اکثر نوجوانوں کو دیکھتے ہیں کہ وہ کبھی کرتا وغیرہ سلواتے بھی ہیں تو اس کے آستین نہایت تنگ ہوتے ہیں, اتنے تنگ کہ وہ آستین چڑھائے بھی نہیں جاتے اور وہ طریقے سے وضو بھی نہیں کر سکتے. ایسی کیفیت کے لباس پہننا خلاف سنت ہے. اور حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم جو قمیص مبارک زیبتن شریف فرماتے تھے, قمیص مبارک کا دامن گھٹنوں کے نیچے تک ہوتا تھا. تو قمیص مبارک کا دامن بھی لمبا ہونا چاہیے قمیص کا, اور آستین بھی لمبے ہونے چاہیے, اور لباس ڈھیلا ڈھالا ہو. یہ اللہ کے حبیب کے قمیص مبارک کی کیفیت صحیح بخاری میں بیان کی گئی ہے. اب اس کے پیش نظر ہمیں سمجھنا چاہیے کہ ہم اس زمانے میں عام طور پر مسلمان جو لباس پہنتے ہیں جس کا دامن بھی چھوٹا ہوتا ہے, آستین بھی تنگ ہوتے ہیں, لباس بھی تنگ ہوتا ہے, یہ بالکل خلاف سنت ہے. سنت نبوی کے مطابق لباس پہننا چاہیے. حاضرین, اس کے علاوہ فی زمانہ محقق جو دنیاوی تحقیق وغیرہ یا طبی اعتبار سے تحقیق کرنے والے لوگ ہیں وہ عموماً یہ بتاتے ہیں کہ تنگ اور چست لباس, پتلا اور تنگ لباس انسان کے جسم کو جلدی بیماری میں مبتلا کرتا ہے. یعنی تنگ لباس کی وجہ سے بیماری, جلد کی بیماری پیدا ہوتی ہے. تو ڈھیلا ڈھالا لباس پسندیدہ ہے, اس سے جلد بیماریاں بھی نہیں آتی. یہ اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کے لباس مبارک کے سنت کے طریقے چند طور پر ہم نے آپ کی خدمت میں رکھے ہیں. اور حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم لباس میں سادگی کو جہاں پسند فرماتے, وہی اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم لباس میں تواضع کو بھی پسند فرماتے. اللہ کے حبیب کو پراگندہ بال پسند نہیں تھے, ایسے بال پڑے ہوئے رہنا کہ کنگھا نہ کیا جائے اور لباس بالکل پھٹا پرانا ایسا کہ میل کچیل میں موجود ہو, اس طرح کے لباس حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو پسند نہیں. چنانچہ حدیث پاک میں آتا ہے, اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں ایک صاحب آئے, ان کے بال پراگندہ یعنی بکھرے ہوئے تھے اور ان کے لباس میں بالوں میں بھی ایسے تھے کہ بال ایک دوسرے سے ملے ہوئے تھے, یعنی ایک زمانے سے گویا کہ کنگھا نہیں کیا گیا تھا, اور ایسے ہی میلے کچیلے کپڑے تھے. تو ان کو دیکھ کر حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, کیا ان کو کوئی ایسی چیز نہیں ملی کہ جس سے وہ اپنا سر اور اپنا لباس دھو لیتے؟ تو پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی حالت بنائے رکھنے اور بری حالت بنانے کو بھی پسند نہیں فرمایا, سادگی کو پسند فرمایا اور تکبر کو ناپسند فرمایا. لباس سے متعلق یہ مختصر سی چند باتیں جو آپ کے گوشے گزار کی گئی ہیں. اس سے پہلے بھی جیسا کہ ہم نے عرض کیا کہ ریشم کا لباس مرد کے لیے بالکل جائز نہیں ہے, البتہ فقہاء کرام نے بعض موقع پر گنجائش اس بات کی دی ہے کہ اگر کسی کو جسم کی بیماری ہو جسے الرجی کہتے ہیں,
تو جلد کی اگر الرجی ہے وہ شخص اگر ریشم پہنتا ہے اور اس ریشم سے اس کا علاج ہوتا ہے اور الرجی نہیں ہوتی تکلیف نہیں ہوتی جلد کو تو اس شخص کو ریشم کا لباس پہننے کی اجازت دی گئی ہے۔ لباس سے متعلق یہ مختصر سی چند باتیں ہیں۔ اس کے بعد لباس پہننے کا طریقہ کیا ہے؟ حاضرین، جو بھی کام اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کرتے سیدھے جانب سے فرمایا کرتے۔ قمیص مبارک حضور پہنتے تو پہلے سیدھا آستین مبارک زیبتن فرماتے، سیدھا دست مبارک داخل فرماتے، اور آپ تہبند شریف وغیرہ باندھنے کی بات آتی تو اس کے لیے بھی آپ اپنا سیدھے جانب کا حصہ استعمال فرماتے، اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کنگا بھی فرماتے تو مانگ جب نکالتے تو سیدھے جانب کے بالوں کو پہلے سنوارتے پھر بائیں جانب میں آپ کنگی فرمایا کرتے تھے۔ اور اسی طرح جب آرام کا وقت ہوتا تو پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم اپنی قمیص مبارک نکال دیتے، اور یہ حدیث پاک میں آتا ہے کہ قمیص کو جب رات میں ہم آرام کے لیے نکالتے ہیں تو اسے لپیٹ کر رکھنا چاہیے۔ ہمارے پاس یہ دستور ہے کہ ہم اپنی قمیص وغیرہ لٹکا دیتے ہیں، خلاف سنت ایسا عمل تو نہیں ہے کہ جس پر کوئی گناہ ہو یا عمل مکروہ ہو، لیکن بہتر طریقہ یہ ہے کہ جب قمیص اتاری جائے تو اسے لپیٹ کر رکھ دیا جائے، کیونکہ روایت میں آتا ہے جو لباس کھلا رکھ دیا جاتا ہے وہ شیطان کے استعمال میں آتا ہے، تو اپنے لباس کو شیطان کے استعمال سے بچانا ہے تو اسے لپیٹ کر رکھنا چاہیے۔ یہ لباس کے متعلق چند مختصر سی باتیں ہیں جو آپ کے گوشے گزار کی گئی ہیں۔ اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کے لباس مبارک کے متعلق چند سنتیں، اللہ تعالی ہمیں اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، سنت نبوی کے مطابق لباس پہننے کی توفیق دے۔ صلی اللہ تعالی وسلم علی خیر خلقہ سیدنا محمد وآلہ وآصحابہ اجمعین، والحمد للہ رب العالمین۔تو ناظرین، آپ نے دیکھا کہ کپڑے پہننے کے تعلق سے کن کن باتوں کا لحاظ رکھنا چاہیے۔ صاف ستھرے کپڑے پہنیں، سفید اور سبز رنگ کے کپڑے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے نزدیک زیادہ پسندیدہ ہیں۔ مکمل سرخ رنگ کے کپڑے پہننا مرد کے لیے مکروہ قرار دیا ہے۔ ریشم کا لباس مردوں کے لیے منع ہے، مگر اس صورت میں کہ کسی کو جلد کی بیماری ہو اور ریشم کا لباس پہننے سے اس کا علاج ہو سکتا ہو تو اس صورت میں اجازت ہے۔ مردوں کے لیے ناف سے لے کر گھٹنوں کے نیچے تک جسم چھپانا ضروری ہے۔ عورت کے لیے صرف چہرے کا چاندہ، ہاتھوں کے پنجے اور پونچوں کے علاوہ سب جسم چھپانا ضروری ہے۔ اس سے کم یا باریک یا جسم سے چپکا ہوا لباس عورت کے لیے سخت منع ہے، چاہے وہ چھوٹی بچی ہی کیوں نہ ہو۔ عورتیں مردوں والا لباس نہ پہنیں، مرد عورتوں والا لباس نہ پہنیں۔ کپڑوں میں اسراف یا تکبر نظر نہیں آنا چاہیے۔ امامہ شریف پہننا سنت نبوی ہے۔ کپڑے پہنتے وقت داہنے ہاتھ سے شروع کرنا چاہیے۔ A story of wedding sweet memories. Irfan, the designer shop. Inside Deewan Duri, Patrakatti, Hyderabad. Kakaji Wedding Mall Women's Exclusive. Bridal Khada Dupatta. Designer Tail Cuts. Gowns. Complete Ethnic Wear. Kakaji Wedding Mall Women's Exclusive. Moti Gali Chaumohalla Palace Road, Hyderabad. وفي فيض من العطر هنا رمضان ما درسة تنير مآثر الفكر على الآيات والذكر
وفي فيض من العطر هنا رمضان ما درسته تنير مآثرنا.